رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کھانا کھا کر ہاتھ دھو لیا کرتے تھے تو ایک دعا پڑھتے تھے. اس بارے میں ایک روایت آتی ہے, سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اہل قباء میں سے ایک انصاری نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھانے کی دعوت دی, تو ہم بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلے گئے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھا لیا اور ہاتھ دھو لیے تو یہ دعا پڑھی, الحمد للہ الذی یطعم ولا یطعم ومن علینا فہدانا واطعمنا وسقانا وکل بلاء حسن ابلانا الحمد للہ غیر مغدع ولا مکافئ ولا مکفور ولا مستغن عن الحمد للہ الذی اطعمنا من الطعام وسقانا من الشراب وکسانا من العرا وهدانا من الضلالة وبصرنا من العمى وفضلنا على كثير ممن خلق تفضيلا الحمد لله رب العالمين. سب تعریف اسی کے لیے ہے. یطعم کھلاتا ہے یعنی سب کو, ولا یطعم اور نہیں کھلایا جاتا یعنی اسے. اللہ تعالیٰ سب کو کھلاتا ہے لیکن اللہ کو کھانے کی ضرورت نہیں. یہ بھی اس کے الہ ہونے کی دلیل ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں. اس نے ہم پر احسان فرمایا کہ ہمیں ہدایت سے نوازا اور کھلایا اور پلایا اور ہر اچھی نعمت سے سرفراز فرمایا. سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس کو کبھی خیر آباد نہیں کہا جا سکتا, نہ اس کا بدلہ دیا جا سکتا ہے, نہ ناشکری کی جا سکتی ہے اور نہ بے نیازی اختیار کی جا سکتی ہے. سب تعریف اللہ ہی کے لیے ہے جس نے ہمیں کھانا کھلایا, پانی پلایا اور زیب تن کرنے کے لیے لباس عطا فرمایا اور ہمیں گمراہی سے نکال کر ہدایت سے نوازا اور ہمیں اندھے پن سے محفوظ فرما کر ایمان کی بینائی سے نوازا اور اپنی بہت سی مخلوق کے مقابلے میں ہمیں شرف اور فضل سے سرفراز فرمایا. ہر طرح کی تعریف اللہ ہی کی ذات کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. یہ روایت سنن نسائی میں آتی ہے. اس دعا میں آپ دیکھیے اللہ تعالیٰ کی کیسی تعریف بیان ہوئی ہے, اور یہ وہ تعریف ہے جو تمام شرک کا رد کرتی ہے. تھوڑا سا غور و فکر کریں تو شروع میں بھی الحمدللہ, پھر اس کے بعد سیکنڈ جملہ شروع ہو رہا ہے وہاں پر بھی الحمدللہ, تھرڈ جملہ شروع ہو رہا ہے اس میں بھی الحمدللہ, اور پھر آخر میں کیا ہے, الحمدللہ رب العالمین. پھر اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اس صفت کا ذکر سورہ زاریات میں بھی آتا ہے. سورہ زاریات کی آیت نمبر 56 سے لے کر 58 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ مَا أُرِيدُ مِنْهُمْ مِنْ رِزْقٍ وَمَا أُرِيدُ أَن يُطْعِمُونَ إِنَّ اللَّهَ هُوَ الرَّزَّاقُ ذُو الْقُوَّةِ الْمَتِينُ. اور میں نے جنوں اور انسانوں کو پیدا نہیں کیا مگر اس لیے کہ وہ میری عبادت کریں, نہ میں ان سے کوئی رزق چاہتا ہوں اور نہ یہ چاہتا ہوں کہ وہ مجھے کھلائیں, بے شک اللہ ہی بے حد رزق دینے والا طاقت والا نہایت مضبوط ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی توحید پر یہ آیت دلیل ہے کہ وہ کسی کا محتاج نہیں, وہ اپنے بندوں کو رزق دیتا ہے, اس کو کسی رزق کی ضرورت نہیں.